नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरशाद बारी ताला है, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरतुल अनाम पारा 8। आप फरमा दीजिए कि बेशक मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरी ज़िंदगी और मेरी मौत अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। ये हर मुसलमान का मकसद ज़िंदगी होना चाहिए कि सब कुछ अल्लाह के लिए होना चाहिए। 10वीं ज़िलहज्जा को इबादत इलाही से फ़ारिग़ होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी से फरमाया कि इस्माइल बेटे को नहलाकर अच्छे कपड़े पहनाओ और सुरमा भी लगाओ, तेल भी लगाओ, कंघी भी करो, और इनको मैं बड़ी ज़ात के पास बतौर मेहमान ले जाना चाहता हूँ। ज़ोजा मोहतरमा वालिदा इस्माइल ने खूब संवार कर खुशबू लगाकर पेशानी पे बोसा दिया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ रवाना करके अल्लाह के सुपुर्द कर दिया। इधर इब्राहीम खलीलुल्लाह ने एक छुरी और एक रस्सी पहले ही से अपने बगल में छुपा रखी थी और अपने नूर आयन का हाथ पकड़ा और लेकर चले। इधर ये चले, उधर आसमानों के फरिश्ते इस इम्तिहान अजीम का नज़ारा देखने चले। इधर शैतान लाइन अपनी जगह से उठता है ताकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस अजीम इम्तिहान में कामयाब न हो जाएं। बहरहाल वो एक ज़ईफ़ औरत बनकर हज़रत हाजरा को बहकाने आया और आकर कहने लगा, देखो इब्राहीम तो आज अपने बेटे को ज़बह करने ले जा रहे हैं। तो हज़रत हाजरा ने फरमाया, ये कैसे हो सकता है कि बाप बेटे को ज़बह कर दे। और शैतान ने कहा, उनको हुक्म है यही मिला। तो जवाब मिला, हुक्म मौला है, अगर उस काम का हाजरा को इसमें फिर क्या दगदगा। ये कहाँ किस्मत मेरी मेरे नसीब हो मेरा फर्जंद मौला का हबीब। एक इस्माइल क्या कुर्बान सब मिल गया खुल्लत को जब ये हुक्म रब। हाजरा की जान कुर्बान है, ए लईन शाहिद कि तू शैतान है। अल्लाह अल्लाह। हज़रत हाजरा का ये जवाब सुनकर शैतान लाइन फिर एक बच्चा की शक्ल में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और कहा, है इस्माइल तुम्हें मालूम भी है कि कहाँ जा रहे हो। तो हज़रत इस्माइल ने फरमाया, हाँ कहीं मेहमानी है। तो इब्लीस ने कहा कि नहीं, तुम्हारे बाप तुम्हें ज़बह करने जा रहे हैं। हज़रत इस्माइल ने फरमाया, ये हो ही नहीं सकता कि कहीं बाप ज़बह करें। शैतान ने कहा कि हुक्म रब्बी है उनको यही। तो हज़रत इस्माइल ने जवाब में फरमाया, है ये इस्माइल की खुशकिस्मती, है ये इस्माइल की खुशकिस्मती जिससे हासिल हो रज़ाए एज़दी। मर्जी मौला में जो काम आ गया हो गया, बस उसको सब कुछ आता। जाने इस्माइल है इस पर नसार, तू लाइन शाहिद है शैतान नाबकार। यहाँ से भी मायूस होकर शैतान एक बूढ़े ज़ईफ़ की शक्ल और सूरत में हज़रत खलीलुल्लाह के सामने आया और कहा, है इब्राहीम कहाँ जा रहे हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह की तरफ से एक हुक्म मिला है, उसको पूरा करने जा रहा हूँ। शैतान ने कहा, अफसोस ए खलील, तुम्हारे जैसा अक्लमंद आदमी और अज़गाफ़ अहलाम मैं एक ख्वाब पर इतना बड़ा काम कर रहे हो। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नूर बातन से पहचान कर फरमाया कि ये वही लाइन है कि जिसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से नाफरमानी करवाई। फरमाया कि दूर हो जाओ, दूर हो ए दुश्मन परवरदिगार, दूर हो है दुश्मन परवरदिगार, दूर हो तू ए लाइन नाबकार। हुक्म रब्बी मुझको करने दे अदा, हो चुका है मुझको फरमाने खुदा। तेरे कहने में ना आऊँगा कभी, जा कहीं चल दूर ए दोज़खी। इसके बाद मायूस होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ज़बरदस्ती रोकने की कोशिश की। 3 मरतबा सामने आया और अपने 3 मरतबा उसको कंकरियाँ मारी। शैतान ने एड़ी चोटी का ज़ोर लगाया मगर नाकाम रहा। फतह खुल्लत को यहाँ भी हो गई शैतान की बसी किरकरी। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मकाम मिना में पहुँचे तो अपने लहते जिगर नन्हे इस्माइल से फरमाया, या बुनैश इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फंज़ुर माज़ा तरा। यानी कि लहते जिगर, ए मेरे नन्हे से पिसर, ख्वाब में मुझको ये आया है नज़र। ज़बा करता हूँ मैं नन्ही सी जान, नाम इस्माइल है वो बेगमान।
اب بتا تو سوچ کر جلدی مجھے، دل تیرا کیا رائے دیتا ہے مجھے۔ حضرت اسماعیل 7 برس کی پیاری جان فرماتے ہیں، اے خلیل اللہ، اے میرے پدر، حکم ربی کر گزریے جلدی تر، خواب جو دیکھا ہے سچا کیجئے، داد حکم ایزدی کیجئے، راہ مولا میں لٹائیں گے مجھے، صابروں میں آپ پائیں گے مجھے، طاعت ربی میں قربان کیجئے، مامتا سب دل سے بس دھو دیجئے۔ اللہ اللہ الصمد۔ حضرت خلیل اللہ نے رسی سے اپنے نور عین کے ہاتھ پاؤں باندھے اور زمین پہ لٹا کر چھری ان کے ننے سے گلے پہ رکھ دی اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے زور سے پھیرنی شروع کر دی، مگر پیارے فرزند کے گلے کا ایک بال تک نہیں کٹا۔ پھر الگ دوبارہ چھری تیز کر کے چلانا شروع کر دی، پھر بھی وہ چھری کام نہیں کرتی۔ آخر مجبور ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری کی نوک پیارے فرزند کے گلے پر رکھ کر اپنے سارے جسم کا زور لگا دیتے ہیں، لیکن گلے کا رونگٹا تک نہیں کٹتا۔ یہ حالت دیکھ کر آسمانوں کے فرشتے چلا اٹھتے ہیں، رحمت الہی کے تمام دروازے کھل جاتے ہیں، ادھر رحمت خداوندی کا دربار ہو رہا ہے، ادھر حضرت خلیل اللہ یعنی کہ چھری تیز کر کے اپنے اکلوتے فرزند کا پورے طاقت کے ساتھ گلا کاٹنا چاہتے ہیں، لیکن کیا ہوا؟ رکھ کے شاہی رنگ پہ چھری اے اتقیا، زور سارے جسم کا بس دے دیا، مرضی مولا میں بیچوں چراں، کس طرح پورا کیا حکم خدا، مڑ گئی زور پا کے وہ چھری، کام ذرہ بر نہ اپنا کر سکی، ہاتھ سے پھینکی خلیل اللہ نے، تب زباں دے دی اسے اللہ نے، وہ چھری بولی کہ اے پیارے خلیل، کس لیے کرتے ہو تم مجھ کو ذلیل، آتش نمرود کیوں ٹھنڈی ہوئی، کیوں نہ پھر وہ آپ کا کچھ کر سکی، بولے حضرت حکم ربی اس کو ہوا، اے چھری یا نارکونی برد کا، آپ سے پھر اس چھری نے یہ کہا، حکم بس ایک بار اس کو ہوا، وہی 70 بار یہ مجھ کو ہوئی، اے چھری لا تقطعی لا تقطعی، آپ کا کہنا کروں میں اے خلیل یا کروں میں طاعت رب جلیل۔ حضرت خلیل اللہ اس چھری کو غصہ و غضب سے دیکھ رہے تھے، آپ کی پشت کی جانب سے اللہ اکبر کی آواز آئی، حضرت خلیل اللہ نے مڑ کر دیکھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت کا ایک دمبا لے کھڑے ہوئے اور 2 مرتبہ اللہ اکبر۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے سن کر جواب دیا لا الہ الا اللہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی خوشی میں کہا اللہ اکبر۔ اللہ نے فرمایا وللہ الحمد، پس یہ مجموعہ ایک تکبیر ہوگی اور قبولیت کے وقت کی یہ یادگار ہوگی، اور قیامت تک مسلمانوں کے لیے حکم ہے کہ 9ویں سے لے کر 13ویں ذی الحجہ تک ہر نماز کے بعد یہ تکبیریں کہا کریں تاکہ یادگار باقی رہے۔ جس سے راضی ہو خدا گردگار، کیوں نہ تم اس کو پڑھو بار بار۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس رسی سے اپنے پیارے فرزند کو باندھا تھا، وہ رسی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کھول دی اور آپ سے فرمایا اس وقت خدا تعالیٰ سے جو کچھ آپ دعا مانگنا چاہیں مانگیں، یہ وقت اجابت ہے۔ اور آپ نے تمام یعنی کہ موحدین و مسلمین کے واسطے دعا فرمائی تھی، یہ قربانی دمبا کی شکل میں قبول ہوئی اور اس کو قربان کیا گیا، اور یہ سنت آنے والی نسلوں کے واسطے قائم کر دی گئی اور قیامت تک یہ سنت جاری رہے گی۔ اور فرمایا اللہ رب العزت نے سلامتی ہو حضرت ابراہیم پر، ہم یوں ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ہر نیکی کرنے والے کو، اور وہ ہمارے بندوں میں بہت ہی زیادہ ایماندار ہیں، اور اس کو اپنی نعمتوں اور برکتوں سے نوازتے رہیں گے، اور ان کی نسل پر بھی ہمارا لطف و کرم جاری رہے گا۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تعلق رکھتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کا جذبہ و شوق عنایت فرمائے۔ بازار ازل یوں تو بہت گرم تھا لیکن، بازار ازل یوں تو بہت گرم تھا لیکن، لے دے کے محبت کے خریدار ہمیں تھے، زندگی تیری عطا تھی سو تیرے نام کی ہے، ہم نے جیسے بھی بسر کی تیرا احسان جانا، اے دل تجھے انجام کی کیا فکر پڑی ہے، ہم عشق کی دنیا میں سیاست نہیں کرتے، اتر گیا ہے رگ و پہ میں زندگی بن کر، وہ جس سے اپنا تعارف بھی غائبانہ ہوا،
لایا ہوں خلوص اپنی ہتھیلی پہ سجا کے، اس جنس کا بازار میں کیا دام ہے لوگو۔ ہمیشہ آبیاری خون خواہش سے کیے جاؤ، دلوں کی خشک ٹہنی پہ کبھی ہوں گے ثمر پیدا۔ پاس ادب سے چھپ نہ سکا راز حسن و عشق، جس جا تمہارا ذکر سنا سر جھکا دیا۔ ہر دم دعائیں کرنا، ہر لحظہ آہیں بھرنا، ان کا بھی کام کرنا اپنا بھی کام کرنا۔ تقاضا کر رہا ہے اب یہ حسن تازہ کار ان کا، کہ جس نے دل دیا جان بھی ہم پر فدا کرے۔ تو ہی تو ایک داتا ہے، تجھ بن گزارا کہاں ہے، کر لو نیکی موقع ہے آئے گا یہاں دوبارہ کون۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔